उलमा इकराम के लिए चार्जिंग होता है, यानी आपके जज्बे से उनके अंदर और कैसे पैदा होती है और मोहब्बत में डूबकर आपके सामने बातें पेश करती है। अब आइए वहां, मैं मोहल्ले के हजरत मौलाना सैयद शाह सैयद मोहम्मद शाह साहब कबला से अदमन गुजारिश करूंगा कि हजरत कुछ मुखातिब करने की हमारे सामने सारा पूंजी हासिल करें। नारे तकबीर, नारे रिसालत, कायदे अहले सुन्नत, उलमाए अहले सुन्नत। السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته تعالى. الحمد لله، الحمد لله الذي كفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة، وقال النبي صلى الله تعالى عليه وآله وسلم قال: حسين مني وأنا من الحسين، رضي الله تعالى عنه. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والذاكرين والحمد لله رب العالمين. تمام تعريفیں، تمام کبریائی اور عبادتیں اللہ رب العزت ہی کے لیے سزاوار ہے جس نے آج کی ان ساعتوں میں ہم کو حیات، صحت و عافیت اور نیک توفیق کے ساتھ یہاں جمع فرمایا کہ ہم رب و رسول اور رب و رسول کے محبوبین کا ذکر کہیں اور سنیں. میں اللہ رب العزت کے بے پناہ انعام و احسان و اکرام پر اس شخص کی طرح اس کی حمد و ثنا کرتا ہوں جو اس بات پر یقین و ایمان کامل رکھتا ہے کہ اللہ رب العزت ہی کے قبضہ قدرت میں حیات و ممات، عزت و ذلت، قضا و قدر ہے. اور گواہی دیتا ہوں رب کائنات اپنی ذات اقدس میں، صفات کاملہ میں اور قدرت تامہ میں تنہا لا شریک ہے، ہمیشہ سے ہے اور ہمیشہ رہنے والا اور ہمیشہ اپنے بندوں پر رحم فرمانے والا ہے. ایسی گواہی دیتا ہوں کہ گواہی خود بروز قیامت گواہی دینے اور سننے والوں کے حق میں گواہی دے اور سابقہ گناہوں کا کفارہ بنے. اور اس بات پر بھی گواہی دیتا ہوں کہ ہمارے آقا و مولا کل جہانوں کی جان و رحمت سبحانہ تخلیق کائنات محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم اللہ تعالیٰ کی جملہ مخلوق میں سب سے اشرف افضل اولا و اعلیٰ ہے. محترم المقام اسٹیج پر تشریف فرما، ملت کے اساتذہ اور اہل سنت والجماعت کے عمرا،
سامعین اکرام، میں صرف چند منٹوں کے لیے آپ اور اسٹیج پر تشریف فرما اہل سنت والجماعت کے اساتذہ کے درمیان حائل رہوں گا، وہ اس لیے کہ میں ان کے موجودگی میں کچھ لب خوشائی کر کر اپنی دنیا آخرت کو سنوار لوں اور آخرت کا سرمایہ سمیٹ لوں۔ سبحان اس سے پیشرو علماء اکرام نے آپ کے سامنے نعرہ حسین نعرہ حیدری، تو یہ نعرے لگانا اور آپ نعرہ بولتے رہنا یہ علماء اکرام کے لیے چارجنگ ہوتا ہے، یعنی آپ کے جذبے سے ان کے اندر اور کیسے پیدا ہوتی ہے اور ہم محبت میں ڈوب کر آپ کے سامنے باتیں پیش کرتی ہیں۔ اب آئیے وہاں، میں محلے کے حضرت مولانا سید محمد شاہ صاحب قبلہ سے ادب گزارش کروں گا کہ حضرت کچھ مخاطب کرنے کی ہمارے سامنے حضرت سندھی حاصل کریں۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، قائد اہل سنت، علماء اہل سنت، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ومغفرته تعالی۔ الحمد للہ الذی کفا والصلاة والسلام علی عباده الذین اصطفا، اما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة وقال النبي صلى الله تعالى عليه وآله وسلم قال حسين مني وأنا من الحسين رضي الله تعالى عنه، صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والذاكرين والحمد لله رب العالمين۔ تمام تعریفیں، تمام کبریائی اور عبادتیں اللہ رب العزت ہی کے لیے سزاوار ہے جس نے آج کی ان ساعتوں میں ہم کو حیات، صحت و عافیت اور نیک توفیق کے ساتھ یہاں جمع فرمایا کہ ہم رب و رسول اور رب و رسول کے محبوبین کا ذکر کہیں اور سنیں۔ میں اللہ رب العزت کے بے پناہ انعام و احسان اکرام پر اس شخص کی طرح اس کی حمد و ثنا کرتا ہوں جو اس بات پر یقین و ایمان کامل رکھتا ہے کہ اللہ رب العزت ہی کے قبضۂ قدرت میں حیات و ممات، عزت و ذلت، قضا و قدر ہے، اور گواہی دیتا ہوں وہ رب کائنات اپنی ذات اقدس میں، صفات کاملہ میں اور قدرت تامہ میں تنہا لا شریک ہے، ہمیشہ سے ہے اور ہمیشہ رہنے والا اور ہمیشہ اپنے بندوں پر رحم فرمانے والا ہے۔ ایسی گواہی دیتا ہوں کہ گواہی خود بروز قیامت گواہی دینے اور سننے والوں کے حق میں گواہی دے اور سابقہ گناہوں کا کفارہ بنے،
اور اس بات پر بھی گواہی دیتا ہوں کہ ہمارے آقا و مولا کل جہانوں کی جان و رحمت وحق تخلیص کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم اللہ تعالی کی جملہ مخلوق میں سب سے اشرف افضل اولا و اعلی ہے. محترم المقام اسٹیج پر تشریف فرما. ملت کے اساتذہ اور اہل سنت والجماعت کے عمرا و سامعین اکرام، میں صرف چند منٹوں کے لیے آپ اور اسٹیج پر تشریف فرما اہل سنت والجماعت کے اساتذہ کے درمیان حائل رہوں گا، وہ اس لیے کہ میں ان کے موجودگی میں کچھ لب خوشائی کر کر اپنی دنیا آخرت کو سنوار لوں اور آخرت کا سرمایہ سمیٹ لوں. سبحان اللہ. اس سے پیش رو علماء اکرام نے آپ کے سامنے